अरे लंबी रखो। अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आज हम जेल गए हुए थे। इमरान खान ने साथ उनकी जो डिमांड उसके लिए उन्होंने इमरान खान ने आज एक मैसेज भेजा। हमारा ख्याल है और उनका भी यही ख्याल है कि अब ये सारी कार्रवाई जो फैज़ हमीद को जो घसीट रहे हैं 9th मई में, उसका मकसद है कि इमरान खान को मिलिट्री जेल में शिफ्ट कर दिया जाए। और इसके लिए ये सारा जो तमाशा लगा हुआ है फैज़ हमीद का, जिसको इमरान खान ने ये भी कहा कि 9th मई के लिए अगर फैज़ हमीद का कोई ताल्लुक है तो बहुत सादी सी एक चीज़ है, और उसको वो कहते हैं CCTV फुटेज, वो पेश की जाए। केस अगर शुरू भी होता है तो वो पेश की जाए। मिलिट्री कोर्ट में जाने का मकसद ये है कि आपको बाहर पता ही नहीं चलेगा कि उन्होंने इमरान खान को किस चीज़ के लिए चार्ज किया। हमें ये भी इत्तला मिल रही है कि इमरान खान की को एलिमिनेट करने का फैसला हुआ। अगर ये मकसद ये है कि जल्दी से अलकादर में कन्विक्ट करें और 3 महीने इनको जेल में रखें, क्या इमरान खान को इसलिए कर रहे हैं ताकि उनको ये एलिमिनेट कर दें, उनको ये ख़त्म कर दें? हम अब इस चीज़ के लिए आपको मैं ये बता रही हूँ, हम अकेले ही बैठ जाएंगे सड़क के ऊपर जाकर, हमें किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम उठेंगे नहीं अगर इन्होंने इस किस्म की जो हरकत सोची भी। और ये अगर सोच रहे हैं कि जो कोई इस किस्म की हरकत सोच रहा है, जो फैज़ ईसा को एक्सटेंशन सिर्फ इसलिए देने के लिए सारे कोशिशें कर रहे हैं। फैज़ ईसा अगर चला गया, इमरान खान ने कहा है कि फैज़ ईसा के 2 महीने जाने पे ये जो सारा इलेक्शन है ये उलट जाएगा। फैज़ ईसा वो आदमी शख्स है जिसने हर किस्म की कोशिश कर रहा है, हर किस्म की कोशिश कर रहे हैं। किसी तरह इमरान खान को भी ख़त्म कर दे, उसने PTI ख़त्म की है, लेकिन सारा मकसद उनका ये था कि इमरान खान को ख़त्म किया जाए। ना भूलें, इमरान खान कई दफ़ा बता चुके हैं, 12 बता चुके हैं। आसिम मुनीर साहब हो गए, ये फैज़ ईसा साहब हो गए, आमिर फारूक हो गए, ये सब लंदन अग्रीमेंट का हिस्सा हैं। और ये किसको चाहिए ये सारा? सुल्तान राजा तो भूले ही ना, क्योंकि वो उनको ये सारा कुछ इम्प्लीमेंट करना था। और किसके लिए किया जा रहा है? वो नवाज शरीफ जो 16-17 सीटें लेकर उसको पता है कि बिल्कुल हार मानी हुई है, ये उनके लिए, उनको फैसिलिटेट करने के लिए उस एग्रीमेंट के मुताबिक ये हो रहा है। लेकिन अब क्योंकि ना PTI ख़त्म हुई है, ना ये हार मानने को तैयार हैं, क्योंकि लोग इस वक्त 80 से 90% लोग इस पूरे निज़ाम के खिलाफ खड़े हो गए हैं। और अब इनको जब पैनिक कर गए और उनको समझ नहीं आ रही और अब खुद ये खौफज़दा हैं, तो इन्होंने ये सोचा है कि इमरान खान को ही ख़त्म कर दें। आप इस चीज़ के ऊपर ये मतलब में इनकी बहुत बड़ी भूल है। फैज़ ईसा को अपनी इज्जत बचाकर और अपनी जान बचाकर, मेरे ख्याल में चुप करके, जो उसका टाइम आया है, चुप करके रिटायर कर जाए, पाकिस्तान के साथ और ये लोग जुल्म ना करें तो बेहतर होगा। मैम ये कहना चाह रही हैं आप कि काजी फैज़ ईसा जो है वो मौजूदा दौर के शाकिर निसार है? जो फैज़ ईसा कर चुके हैं, शायद बेटा आप अभी छोटे हो, शायद आप 8-9 महीने से देख नहीं रहे, 1 साल से। फैज़ ईसा ने जब से आए हैं, जो उन्होंने आज किए, जब उन्होंने हुदैबिया पेपर मिल्स के फाइलों को कहा था बंद करके आइंदा कभी ये डब्बा ही ना खुले, तो नवाज शरीफ की वो क्या थी, वो जो सारी करप्शन थी और जो इंडियन लिंक्स थे, वो इन्होंने फाइल बंद करवाई थी, वो डब्बा ही बंद करवा दिया था। एक दूसरा, आपको याद होगा कि जो जरीना ईसा है, क्या नाम है, सरीना ईसा, नहीं मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ कि शायद जरीना ईसा भी हैं और सरीना ईसा भी हैं। उन्होंने जाकर जब इमरान खान को एज प्राइम मिनिस्टर भी अटैक किया था, तब तो वो बात कर सकती थी, उनको तो इजाज़त है करने के लिए, तो हम क्यों नहीं कर सकते? वो जजेस को भी उन्होंने जाकर धमकियां दे दी थी कि आपने भी इस हाथ से बताओ। तो अगर हम बात करें तो जुर्म हो जाएगा, तौहीन अदालत हो जाएगी। लेकिन अदालत को भी इस वक्त
سارا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ کیا کر رہے ہیں فائز عیسیٰ. اس کی نوکری ختم ہو گئی ہے, وہ ملازم ہے اس ملک کا, اب گھر جائے. یہ پوری کائنات بدلی جا رہی ہے, پورے پاکستان کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے تاکہ فائز عیسیٰ کو کس لیے ایکسٹینشن دینی ہے, کس کے لیے وہ بٹھایا ہوا ہے, کس کو بچانا ہے. ہمارے بھائی کی زندگی خطرے میں نہیں ہونی چاہیے. اگر فائز عیسیٰ کا یا کسی کا خیال ہے کہ یہی حل ہے, یہ حل نہیں ہوگا. وہ چپ کر کے گھر چلے جائیں. آپ نے عمران خان صاحب کو ایلیمنیٹ کرنے کی بات کی, خان صاحب نے بھی کیا اس کا خدشے کا اظہار کیا یا یہ آپ یہ خدشہ ہمارے پاس آیا اور ہم نے ان کو بتایا, اور انہوں نے آگے سے کہا زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور وہ ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں. لیکن میں تو یہ بات کر کے میں آپ کو اپنا کنسرن بتا رہے ہیں, ہم بتا رہے ہیں اپنا کنسرن. ہماری تو وہ یہی کہیں گے اور ان کا ایمان بھی پکا ہے, ہمارا بھی مضبوط ہے. لیکن یہ تو نہیں مطلب کہ ہم چپ کر کے بیٹھ کے یہ انتظار کریں کہ کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں. تو ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے, ہم سب کی جو باہر ہے ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اتنا قیمتی ہمارا اثاثہ ہے, ہمارا بھائی صرف نہیں ہے, پاکستان کے لیے بڑا قیمتی ہے, تو ہمیں ان کی حفاظت کرنا ہمارے پہ فرض ہے. میڈم آپ نے کہا ہم اکیلے بیٹھ جائیں گے, 22 کو احتجاج بھی ہونے جا رہا ہے شیر افضل مربت کی. میں احتجاج کی بات نہیں, وہ سارے ہی کر رہے ہیں. دیکھیں کل شیر افضل مربت نے یہ بھی کہا کہ جب میں اندر گیا تو میں نے ہاتھ ملایا تو خان صاحب نے مجھے گلے لگا لیا. خان صاحب نے صرف ہاتھ ملایا تھا. میرے خیال میں باہر آ کے اس قسم کی چیزیں دیکھیں ہمیں عادت نہیں ہے, ہم تو جب آ کے بات جو ہوتی ہے صحیح بات ہوتی وہی کرتے ہیں. شیر افضل کو صحیح راستے پہ چلنا چاہیے. اگر اس نے آگے چلنا ہے میرے خیال میں لیڈ کرنا ہے, وہ ثوابی کا بھی جلسہ ہو چکا ہے, لوگوں نے خود نکل آنا ہے, کسی کو لیڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں شامل ہونا چاہیے, لیکن یہ کہنا کہ وہ کوئی جلسہ کر رہے ہیں, جلسہ یہ جب لوگ شرکت کرتے ہیں وہ لوگ اپنی خوشی اور اپنی مرضی سے آتے ہیں. اس کے لیے آپ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جن کو آپ نے وہ چراغے نے بلانا ہے تو وہ آ جائیں گے. اس لیے صحیح بات کرنی چاہیے. میں تو اس کی میڈیا پہ بھی آج کہہ رہی ہوں, دیکھیں ہماری بھی ایک تھوڑی سی ہم نے دیکھا بڑا کچھ آپ سب کے ساتھ مل کر اس کے لیے صبر بھی کرتے ہیں, لیکن بس اب ایک حد ہو گئی ہے. ساری گیمیں بند کریں, ساری لڑائیاں بند کریں اور سارے فوکس کریں عمران خان کے لیے نکالنے کے لیے, کہ لوگ یہی چاہتے ہیں. انہوں نے ووٹ اس لیے دیا تھا کہ عمران خان کو ہم نے باہر نکالنا ہے. اور میرے خیال میں جو قیادت اس وقت ذرا تھوڑا سا سیریس ہو جائے, بچکانا یہ حرکتیں ہیں, میرے خیال میں سب سیدھے ہو جائیں, نہیں تو ہم ان کو کہیں گے کہ بس بہت ہو گئی. یہ ساتھ ہی پارلیمنٹ نوجود ہے, بہت کم لوگ نظر آتے ہیں جب بھی کوئی پیشی ہوتی ہے. آپ بھی آتی ہیں, سارے آتے ہیں, پارلیمنٹیرینز نہیں آتے. دیکھیں ہمارا تو بھائی ہے, ہم تو آئیں گے, ٹھیک ہے, ہم ہی کافی ہیں, ہم اور لوگ ہیں ساتھ. اگر وہ تو نہیں کورٹ میں آ سکتے, آپ کو پتہ ہے لوگوں کا تو بڑا دل ہوگا آنے کا, آ نہیں سکتا. ہم کافی ہیں, ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. میڈم ہم اپنے بھائی کے لیے بیٹھیں گے آ کر اور رہا کروا کے انشاءاللہ چھوڑیں. میڈم بتائیے گا, آپ نے کہا جیسے شیر افضل مربت نے باہر آ کے اور بات کی, اندر کچھ اور ہوا تھا, تو ان کو 22 اگست انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے مجھے ٹاسک دیا ہے کہ میں جلسہ کروں. لیکن وہ کہیں گے کہ میں نے ٹاسک دینا, وہ تو 22 کا ویسے ہی پلان ہوا تھا. تو کیا ٹاسک ہوتا ہے, لاجسٹکس کرنی ہے, بسیں مینیج کرنی ہے, بھائی سب نے آ کے اٹینڈ کرنا ہے. سب کو مل کر, یا مقابلہ نہیں ہے آپس میں, سب کو مل کے اس وقت چلنا ہے. سارے اس وقت مل کے چلیں, کیونکہ مقابلہ مقصد ایک ہونا چاہیے. آپ مل کر چلیں, آپ اکٹھے ہو کے چلیں. یہاں کوئی ریس تو نہیں ہے جیسے کلاس روم میں میرے مارکس کم ہے زیادہ ہیں. سب کو مل کر ایک ٹیم بن کر چلنا چاہیے. یہ نہیں سوچ کے چلنا چاہیے کہ میں آگے نکل جاؤں یا کوئی پیچھے رہ جائے. بس یہی میں کہنا. بہت شکریہ.